बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कौम समूद कौन थे और हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी को क्यों कत्ल किया था? अल्लाह के नबी हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने एक पत्थर की चट्टान से ऊँटनी कैसे पैदा की थी और कौम समूद पर क्या अज़ाब नाजिल किया गया? हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम का मज़ार और कौम समूद का मुकाम कहाँ वाक़ है? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा और आज हम आपको कौम समूद के हवाले से इंतहाई इबरतनाक मालूमात फ़राहम करेंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल info@ali सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलअमूम दुनिया भर की मुनफरद मालूमात पर मबनी वीडियोज़ मिलती रहेंगी। नाज़रीन, रिवायात के मुताबिक आले समूद कौम आद के बाद आई। ये भी इंतहाई खुशहाल और मज़बूत लोग थे। काद तवील और जिस्म इंतहाई मज़बूत थे। वो बिस्तर पर बीमारी की हालत में नहीं मरते थे। चलते फिरते काम करते हुए टांगें सीधी करते थे, हिचकी लेते थे और दुनिया से रुखसत हो जाते थे। वो भी कौम आद की तरह पहाड़ काट कर इमारतें बनाने के माहिर थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें भेड़ बकरियों और ऊँटों के रेवड़ों से नवाज रखा था। खुशहाली, पत्थर के तराशे हुए घर और जिस्मानी मजबूती ने उनमें तकब्बुर पैदा कर दिया। तकब्बुर और कुफर दोनों एक ही सिक्के के दो रुख होते हैं। मुतकब्बिर लोग बहुत जल्द काफिर हो जाते हैं। वो भी काफिर, बुतप्रस्त और मुशरिक हो गए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत सालेह अला नबीना अलैहिस्सलाम को माबूस फरमाया। आपने कौम समूद को अल्लाह का पैगाम दिया। कौम ने आपसे मुजज़ा तलब किया। आपने कौम से पूछा, तुम्हें क्या मुजज़ा चाहिए? कौम ने कहा, तुम अगर अल्लाह के नबी हो तो ये सामने जो चट्टान है, यानी ये जो पहाड़ है, इसे एक ऊँटनी बरामद कर दो। वो ऊँटनी बच्चा पैदा करे और हम सब के लिए दूध। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने दुआ फरमाई। चट्टान फटी और एक खूबसूरत तरीन ऊँटनी बरामद हो गई। ऊँटनी चलते हुए कौम समूद के पास आई, बच्चा जना और उसके थन दूध से भर गए। कौम समूद लाजवाब हो गई। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बाद अज़ां ऊँटनी के लिए एक चश्मा रवां किया और चरने के लिए नखलिस्तान आबाद कर दिया। ऊँटनी और उसका बच्चा सारा दिन उस नखलिस्तान में चरते रहते थे। समूद के 7 कबीले ऊँटनी का दूध आपस में तकसीम कर लेते थे। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने चश्मे का पानी भी तकसीम कर दिया। एक दिन ऊँटनी पानी पीती थी। लोग उस दिन ऊँटनी का दूध पीते थे और वो लोग अगले दिन ऊँटनी का दूध नहीं निकालते थे और चश्मा उस दिन कबीले के जानवरों के लिए वक़िफ़ होता था। मगर फिर नाफरमानी के कीड़े ने उनके दिमाग पर दस्तक दी और कौम समूद के 2 नौजवान केदार और मिस्दा ने ऊँटनी को कत्ल करने का मंसूबा बना लिया। शराब पी और ऊँटनी पर हमला कर दिया। केदार ने तीर चलाया जबकि मिस्दा ने तलवार से उसकी टांगें काट दीं। ऊँटनी के बच्चे ने देखा तो उसने चीख मारी और उसी चट्टान के अंदर चला गया जिससे ऊँटनी ने जन्म लिया था। ऊँटनी का कत्ल कौम समूद के खात्मे का बायस बन गया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन पर 3 दिन का अज़ाब उतारा। पहले दिन उनके चेहरे सुर्ख हो गए, दूसरे दिन जर्द हो गए और तीसरे दिन स्याह हो गए। फिर शहर में ज़लज़ला आया, एक चिंगाड़ की आवाज़ आई, पहाड़ काशों में तकसीम हो गए और कौम समूद सफ़ाए हस्ती से मिट गई। नाज़रीन, मुफस्सिरीन के ख्याल के मुताबिक चिंगाड़ हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की चीख थी। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम अपने 120 साथियों के साथ नकल मकानी कर गए और यूं आले समूद भी तारीख़ के औराक में जज़ब हो गई। नाज़रीन, हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम कहाँ आबाद थी, इसके बारे में 2 रिवायात हैं। पहली रिवायत के मुताबिक आले समूद सऊदी अरब में मदीना मुनव्वरा से 400 किलोमीटर के फासले पर आबाद थी। ये तबूक का इलाका है, उर्दन की सरहद पर वाक़ है और ये हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की निस्बत से मदाइन साले कहलाता है। ये सुरख चट्टानों का शहर है। पत्थरों के घर, दरवाज़े, खिड़कियाँ और कदीम टेम्पल आज तक मौजूद हैं। चश्मे और नखलिस्तान के आसार भी मौजूद हैं। नाज़रीन, हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम कौम पर अज़ाब के बाद हिजर मौत या अहकाफ़ तशरीफ़ ले गए थे। ये इलाका उस वक्त यमन और आज ओमान सलाला का हिस्सा है। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने यहीं इंतकाल फरमाया। सलाला से 200 किलोमीटर नासक के मकाम पर उनका मज़ार भी मौजूद है।
دوسری روایت کے مطابق آل سمود نے قوم عاد کے علاقے پر قبضہ کیا، یہ سلالہ کے مضافات میں آباد ہوئے۔ اونٹنی اسی علاقے کی ایک چٹان سے نکلی، یہیں قتل ہوئی، سمود یہیں عذاب کا نشانہ بنے، اور حضرت صالح علیہ السلام عذاب کے بعد سلالہ سے 200 کلومیٹر دور ناسک میں آباد ہو گئے اور ان کا وہاں انتقال ہوا۔ حقیقت کیا ہے یہ اللہ رب العزت کی ذات جانتی ہے، تاہم یہ طے ہے سلالہ اور مدائن صالح کے درمیان 3111 کلومیٹر کا فاصلہ ہے، اور یہ لوگ بیک وقت دو مختلف مقامات پر نہیں رہ سکتے تھے۔ یہ دونوں مقامات ایک ملک کا حصہ بھی نہیں ہو سکتے تھے، مگر یہ عین ممکن ہے سمود پر عذاب کے بعد زندہ بچ جانے والے یا ایمان لانے والے لوگ احقاف سے اجاز مقدس میں مدائن صالح تشریف لے آئے ہوں۔ ناظرین، وہاں پہاڑوں میں پتھر تراش کر گھر بنائے ہوں، اور یہ بعد ازاں کسی قدرتی آفت کی وجہ سے مدائن صالح سے پیٹرا منتقل ہو گئے ہوں، کیونکہ پیٹرا اور مدائن صالح کے مقامات بھی ایک جیسے ہیں اور دونوں کا آرٹ اور رہن سہن بھی ایک جیسا تھا، اور یہ دونوں شہر ایک ہی روٹ پر چند 100 کلومیٹر کے فاصلے پر ہیں۔ پیٹرا اردن میں وادی موسیٰ میں واقع ہے۔ وادی موسیٰ ماضی میں تبوک تک وسیع تھی، آج بھی ایک سڑک تبوک اور پیٹرا کو آپس میں جوڑتی ہے۔ چنانچہ مجھے یوں محسوس ہوتا ہے کہ آل سمود احقاف سلالہ میں آباد تھی۔ عذاب کے بعد کچھ مومن حضرت صالح علیہ السلام کے ساتھ ناسک میں آباد ہو گئے، اور کچھ ایک دو نسلوں کے بعد مدائن صالح چلے گئے، اور ان کی نسل بعد ازاں پیٹرا میں نقل مکانی کر گئی۔ تاہم یہ بھی ممکن ہے کہ آل سمود مدائن صالح سے احقاف آئی ہو، مگر یہ امکان کم ہے، کیونکہ عذاب کے بعد آل سمود مومنین کو فلسطین، اردن، شام اور اسرائیل قریب پڑتا تھا، اور یہ دنیا کی مقدس اور قریب ترین جگہ چھوڑ کر 4500 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے بیاب و گیا احقاف میں کیوں آئیں گے؟ ناظرین، حضرت صالح علیہ السلام کا مزار سلالہ سے 200 کلومیٹر دور ناسک کے مقام پر ہے۔ یہ مزار خشک پہاڑوں کے درمیان چوٹی پر واقع ہے۔ مزار تک سیڑھیاں جاتی ہیں۔ عرب انبیاء کرام، صحابہ اور اولیاء کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کی قبروں کو احتراماً بڑا بناتے ہیں۔ یہ قبر بھی لمبی تھی۔ مزار کے ساتھ ایک چھوٹی سی مسجد کے علاوہ کچھ نہیں۔ مزار کے چاروں اطراف گہری کھائیاں ہیں، اور کھائیوں کے بعد خشک سیاہ پہاڑ ہیں۔ سمندر وہاں سے زیادہ دور نہیں۔ راستے میں ملکہ سبا بلقیس کا محل بھی آتا ہے۔ کیا ملکہ سبا بلقیس واقعی یہاں کی باسی تھی؟ یہ تاریخی لحاظ سے ثابت نہیں ہو سکا۔ سبا قوم یمن کے دارالحکومت صنعاء سے 135 کلومیٹر کے فاصلے پر مارب میں آباد تھی۔ وہاں بھی ملکہ بلقیس کا ایک محل موجود ہے، چنانچہ اللہ رب العزت بہتر جانتا ہے۔ سلالہ میں سمہارم کے مقام پر آثار قدیمہ ہیں۔ یہ آثار ملکہ بلقیس سے منسوب ہیں۔ ناظرین، آپ سیڑھیاں اتر کر نیچے آتے ہیں تو سامنے ایک چٹان آتی ہے، اور چٹان پر اونٹنی کے پاؤں کے نشان ہیں، اور پاؤں کے نشان سے ذرا سے فاصلے پر خون کے سیاہ دبے ہیں۔ مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ پانی کا چشمہ اس چٹان کے دامن میں تھا۔ قوم سمود کے بدبختوں نے جب اونٹنی کو قتل کیا تو اونٹنی نے شدت غم میں چٹان پر پاؤں مارے۔ اللہ رب العزت نے پاؤں کے نشان چٹان پر ضبط کر دیے۔ اونٹنی کا لہو بھی قدرت نے بطور ثبوت چٹان پر درج کر دیا۔ چٹان کے دائیں ہاتھ ایک چھوٹا سا غار ہے۔ یہ غار چٹان پھٹنے کی وجہ سے وجود میں آیا تھا۔ مقامی لوگوں کا خیال ہے کہ اونٹنی کا بچہ اس غار میں اتر گیا تھا۔ چٹان کے قدموں کی مٹی گیلی تھی۔ یوں محسوس ہوتا ہے چٹان کے اندر سے اب تک پانی رستا ہے، اور یہ پانی مٹی کو گیلا رکھتا ہے۔ اونٹنی کے پاؤں اور خون کی ویڈیوز بھی موجود ہیں۔ اونٹنی کے پاؤں اور خون کے نشان کے قریب روحانی کشش تھی، محسوس ہوتی ہے۔ اگر آپ روحانیت میں دلچسپی رکھتے ہیں تو آپ کسی بھی مقدس جگہ کا آسانی سے اندازہ کر سکتے ہیں۔ آپ کسی نبی، صحابی یا ولی کے زیر استعمال جگہ پر جائیں، آپ کی روح کو وہاں سگنل ملنا شروع ہو جائیں گے۔ ناظرین، اسی مقام پر دائیں بائیں لوگ آباد تھے، اور اللہ رب العزت کی بجوائی اونٹنی اپنے بچے کے ساتھ اسی جگہ چرتی تھی۔ یہاں اللہ رب العزت کا فضل اترتا تھا، اور حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ کا پیغام لے کر اللہ کے پیغمبر حضرت صالح علیہ السلام کے پاس تشریف لاتے تھے، مگر لوگوں نے حضرت صالح علیہ السلام کے ساتھ دشمنی کی
اور ان کے دین کو جھٹلایا اور غرق ہو گئے اور اللہ رب العزت کے عذاب کے مستحق ٹھہرے۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@ali۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔